जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है पैंटीन ने। पैंटीन, बाल गिरे कम तो खुले ज्यादा। फ्रांसीसी सदर की तरफ से आजादी इजहार राय की नाम पर करोड़ों मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचाने वाले अनासर की हौसला अफजाई इंतहाई अफसोसनाक है। ये ईवान मुतालबा करता है कि फ्रांसीसी सफीर को मुल्क से निकालने के मसले पर बहस की जाए। नंबर 2, तमाम यूरोपीय ममालिक बिलअमूम और फ्रांसीसी बिलखसूस को इस मामले की संगीनी से आगाह किया जाए। बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के मामला रियासत को तय करने चाहिए और कोई फर्द, गिरोह या जमात इस हवाले से बेजा गैर कानूनी दबाव नहीं डाल सकता। आपने करारदाद दे दी है, हम भी इसको स्टडी करते, हम वापस आएंगे, आकर इसके अंदर जो अजाफी बातें लिखनी है आपके सामने रखेंगे। पूरा हाउस की कमेटी हो, पूरा हाउस या कमेटी हो, स्पेशल कमेटी, कोई जरूरत नहीं है। ये वो करारदाद है जो TLP के वहाँ मौजूद दोस्त थे, उनके बीच में जो नेगोशिएशन हुई है वो मनोअन जब TLP ने उसको एग्री किया है। हुकूमत तो किसी चीज में हम दावेदार नहीं इसको चेंज करने या कुछ भी, ये तो एक प्राइवेट मेंबर रेजोल्यूशन के तौर पे आई है। फ्रांसीसी सफीर को मुल्क से निकालने के मामले पर बहस की जाए। फ्रांस और यूरोप को इस मामले की संजीदगी से आगाह किया जाए। फ्रांसीसी सदर की जानिब से मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचाने की हौसला अफजाई अफसोसनाक है। करारदाद कौमी असेंबली में पेश करारदाद में कहा गया है कि ये ऐवान मुतालबा करता है बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के मामला रियासत को तय करने चाहिए। कोई फर्द, गिरोह या जमात इस हवाले से बेजा गैर कानूनी दबाव नहीं डाल सकती। करारदाद तहरीक इंसाफ के रुकन असेंबली अमजद अली खान ने प्राइवेट मेंबर बिल के तौर पर पेश की। नून लीग के शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि हुकूमत को ये तौफीक नहीं हुई कि अपोजिशन से तो बात कर ले कि इजलास बुलाने का मकसद क्या है। आपने जो करारदाद पेश की है इस पर हमें वक्त दें, हम अपनी इजाफी बातें आपके सामने रखेंगे ताकि यह हाउस मुत्तफ़िक़ा करारदाद पेश करे। अली मोहम्मद खान ने कहा कि यह करारदाद TLP के दोस्तों के मंजूर करने के बाद मैनुअन पेश की है। शाहिद खाकान अब्बासी या कोई जो मुनासिब समझ है वो हो जाएगा। पीपल्स पार्टी ने आज ऐवान की कार्रवाई का बॉयकॉट किया। हुकूमत ने इस काबिल नहीं समझा कि किसी वजीर के जरिए इसको पेश कराते। यहाँ पे वजीर दाखिला मौजूद थे, यहाँ पे वजीर मजहबी अमूर मौजूद है, हुकूमत के वज़रा की लाइन मौजूद है, लेकिन किसी हुकूमती वजीर ने इस करारदाद को ओन करने की जुर्रत का मुजाहरा नहीं किया। पार्लियामेंटेरियन जानते हैं कि प्राइवेट मेंबर बिजनेस क्या होता है, नॉन ऑफिशियल बिजनेस। के एहसन इकबाल का करारदाद प्राइवेट मेंबर की जानिब से पेश किए जाने पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। कहा प्राइवेट मेंबर बिल नॉन ऑफिशियल होता है, ये एक रुकन का बिजनेस होता है। यहाँ वजीरों की लाइन लगी है लेकिन किसी वजीर को ये जुर्रत न हुई, ना कोई वजीर करारदाद पेश करने सामने आया। एहसन इकबाल का वज़ीर आज़म की अदम मौजूदगी पर भी एतराज। कहा आज वज़ीर आज़म कहाँ है जब मुल्क का सबसे बड़ा ऐवान नामूस रिसालत से मुतालिक करारदाद पर बहस कर रहा है तो वज़ीर आज़म किसी और अहम काम में मसरूफ हैं। वो कौन सा अहम काम है, इससे बढ़कर कोई काम अहमियत का हामिल नहीं हो सकता। वफाकी वजीर नूरुल हक कादरी ने कहा है कि एक जमात के लोग सड़कों पर निकल आए। इस तंजीम की बहुत सी मजहबी जमातों ने हिमायत की। हुकूमत का फर्ज बनता था कि इनका मुतालबा सुने। कौमी असेंबली में खिताब के दौरान कहा कि इमरान खान ने भरपूर तरीके से सिफारतकारी की है। इमरान खान ने नामूस रिसालत से मुतालिक दुनिया भर में पैगाम पहुंचाया। जी शायद साहब आप बात कर रहे हो नहीं, आप अपना लैंग्वेज ठीक है, आप हमेशा जो है सर बिहेव करते हैं, आप अपना आप तो भी मैं वो काम करूंगा। आप अपने हाथ में रहें, आप भी अपने हाथ में रहें। आप जो है ना अपने हाथ में अपनी सीट पे जाए, अपनी सीट पे जाए। आप सीट बात सुने, बात करें ना। आप बात करें प्लीज, आप बात करें प्लीज।
قومی اسمبلی اجلاس میں شاہد خاقان عباسی کی اسپیکر کو جوتا مارنے کی دھمکی، اسپیکر اور شاہد خاقان عباسی کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ۔ شاہد خاقان عباسی اسپیکر روسٹن کے سامنے پہنچ گئے، اسپیکر کو کہا کہ آپ کو شرم نہیں آتی؟ اسپیکر نے کہا کہ آپ اپنی زبان صحیح رکھیں، آپ ہمیشہ ایسی بات کرتے ہیں اور طرز عمل اختیار کرتے ہیں، آپ اپنی حد میں رہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا ہے کہ شاہد خاقان عباسی نے اسپیکر کے بارے میں جو بات کی اس کی مذمت کرتے ہیں۔ بدقسمتی ہے کہ ایسے لوگ بھی وزیر اعظم رہے، یہ انتہا پسندی آپ لوگوں کے دور کی دی ہوئی ہے۔ شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال یا فضل الرحمان، ان سب کا مسئلہ اسلام نہیں اسلام آباد ہے۔ انہوں نے ہر حربہ آزما لیا لیکن ان سے حکومت نہیں گری۔ اگر پارلیمنٹ کو اکھڑا بنائیں گے تو اصلاحات کیسے آئیں گی؟ شاہد خاقان ایک جوتا ماریں گے تو دوسری طرف سے 100 جوتے مارے جائیں گے۔ پیپلز پارٹی کی قومی اسمبلی کے اجلاس میں عدم شرکت، بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ساری خرابی وزیر اعظم کی ہی پیدا کردہ ہے، وہی ٹھیک کریں یا گھر جائیں۔ اب تحریک انصاف حکومت پارلیمان کے پیچھے چھپنا چاہتی ہے، کہا تحریک لبیک اور حکومت کے درمیان ہونے والا معاہدہ پارلیمان میں نہیں لایا گیا، حکومت نے سڑکوں پر ایکشن لیا، پھر ٹی ایل پی کو کالعدم قرار دیا، انٹرنیٹ بند کر دیا گیا، 500 سے زائد پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ وزیر اعظم نے ایوان میں کسی موقع پر اعتماد میں نہیں لیا۔ تحریک لبیک پر پابندی ختم کرنے کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا، تحریک لبیک کا عدم اور پابندی برقرار رہے گی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت پارٹی ترجمانوں کے اجلاس کو مذہبی امور کے وزیر اور وزیر دفاع کی بریفنگ، بتایا کہ ٹی ایل پی کارکنان پر قتل کے مقدمات واپس نہیں لیے جا رہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ناموس رسالت پر پوری قوم متحد اور ایک زبان ہے، ٹی ایل پی کا مقصد ٹھیک لیکن طریقہ کار درست نہیں تھا۔ عالمی سطح پر مضبوط کیس پیش کرنے کے لیے جامع حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ حکومت اور کالعدم ٹی ایل پی کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ ویڈیو پیغام میں وزیر داخلہ نے کہا کہ کالعدم ٹی ایل پی مسجد رحمت للعالمین سمیت ملک بھر سے دھرنے ختم کرے گی، بات چیت کے ذریعے معاملے کو آگے بڑھایا جائے گا، جن کے خلاف شیڈول 4 سمیت مقدمات درج ہیں انہیں خارج کیا جائے گا۔ کالعدم تحریک لبیک پاکستان نے لاہور میں جاری دھرنا ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا ہے کہ حکومت کا تحریک لبیک سے معاہدہ مکمل ہو گیا، حکومت نے قرارداد ایوان میں پیش کرنے کی بات کی تھی وہ پوری ہو گئی، کسی پر پرچے ہیں تو وہ عدالت ہی ختم کرے گی، جن پر قتل کے پرچے ہیں وہ ختم نہیں ہو سکتے، جس نے پولیس والوں کو شہید کیا ان پر تشدد کیا، ان کی اپنی بے گناہی عدالت میں ثابت کرنی ہے، حکومت ان کو چھوڑ سکتی ہے جو ایم پی او کے تحت نظر بند ہیں۔ کابینہ اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ میں فواد چودھری نے بتایا کہ کابینہ اجلاس میں شوکت ترین بھی موجود تھے، ان کو ویلکم کیا گیا۔ کابینہ نے وفاق کے زیر انتظام 5 ہسپتالوں کے ایم ڈی آئی بورڈ آف ڈائریکٹرز کی تعیناتی کی منظوری دے دی۔ وفاقی حکومت چاہتی ہے کہ کراچی میں وفاق کے زیر انتظام ہسپتالوں کو مل کر چلایا جائے۔ کراچی سے کابل تک یونیسیف کے کنٹینرز کی تفصیل کی منظوری دی گئی ہے۔ کے شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے تحفظ ناموس رسالت پر پوری دنیا کے مسلمان متفق ہیں۔ قومی اسمبلی کے اجلاس سے جمعرات تک کے لیے ملتوی کیا گیا تھا، آج دن 11 بجے اطلاع دے کر بلایا گیا۔ حکومت یا اسپیکر نے اپوزیشن سے کوئی رابطہ نہیں کیا، حکومت نے نہیں، ایک عام ایم این اے نے قرارداد پیش کی جس کا متن اپوزیشن کو نہیں دکھایا گیا۔ قرارداد جس مقصد کے لیے تھی وہ نامکمل تھی، جامع قرارداد ہونی چاہیے۔ حسب معمول قومی اسمبلی کے اسپیکر نے قرارداد کو بلڈوز کرنے کی کوشش کی، تلخی ذاتی نہیں کسی معاملے پر ہوتی ہے، آج کا معاملہ ہر مسلمان کے دل کے قریب ہے، اگر اس معاملے پر بھی جامع قرارداد نہ آ سکے تو ایوان کو چلنے کا حق نہیں۔ سینئر صحافی اور سابق چیئرمین پیمرا ابصار عالم قاتلانہ حملے میں زخمی ابصار عالم F11 پارک میں واک کر رہے تھے کہ نامعلوم افراد نے فائرنگ کی، ابصار عالم کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ابصار عالم کو پیٹ میں گولی لگی ہے، حالت خطرے سے باہر ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کا ابصار عالم پر فائرنگ کا نوٹس، واقعے کی تحقیقات کا حکم دے دیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کی ابصار عالم پر قاتلانہ حملے کی شدید مذمت، کہا واقعے کی تفصیلات سامنے آتے ہی میڈیا کے سامنے رکھیں گے۔
मुख्तलिफ सहाफती तंजीमों की जानिब से अफसार आलम पर कातिलाना हमले की मजम्मत। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स और न्यूज डायरेक्टर्स की तंजीम एमिन का हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारों से बुज़दिलाना हमले की तफ्तीश और जिम्मेदारान की गिरफ्तारी का मुतालबा। एमिन की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान में आज़ादी राय और सहाफत के लिए लड़ने वाले मुसन्निफीन और सहाफियों के साथ खड़े हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि अफसार आलम पर हमला करने वाले को गिरफ्तार किया जाए और वाक़े की तहकीकात कराई जाए। रहनुमा नून लीग मरियम नवाज ने हमले की मजम्मत करते हुए कहा कि इख्तिलाफी आवाज को खामोश करना इस मुल्क को बरसों से लाहक कैंसर है। अफसार आलम को बर्बरियत और जालिमाना जुर्म का निशाना बनाया गया है। ANP के सरबरा असलम यार वली की अफसार आलम पर कातिलाना हमले की मजम्मत। JUIFA के तर्जुमान का अफसार आलम पर हमले में मुलविस मुल्जिमान को गिरफ्तार करके करार वाकई सजा देने का मुतालबा। नून लीग के रहनुमा परवेज रशीद ने कहा कि गाली और गोली से इख्तिलाफी आवाजों को खामोश कराने का चलन काबिले मजम्मत है। मुल्क में कोरोना से मजीद 137 अफराद इंतकाल कर गए। एक दिन में मजीद 5,445 केसेज रिपोर्ट। कोरोना केसेस मुस्बत आने की शरह 8% रही। 24 घंटों के दौरान लाहौर में कोरोना केस मुस्बत आने की शरह 11.3%। पंजाब में तकरीबन 8%। कोटा समेत बलूचिस्तान में 8% से ज्यादा रिकॉर्ड की गई। कोरोना वबा के बायस अस्पतालों पर शदीद दबाव। मुल्क भर में 549 वेंटिलेटर्स पर कोरोना के मरीज जेर इलाज। मरदान में 95, गुजरावाला में 88, मुल्तान में 85 और लाहौर में 82% वेंटिलेटर्स जेर इस्तेमाल। पेशावर में 72, नौशहरा में 68 और स्वात में 65% ऑक्सीजन बेड्स पर मरीज हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना केसेस बढ़ने लगे। लोअर दीर में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 44%। मरदान में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 40% हो गई। पेशावर में 18 और नौशहरा में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 35% है। लेडी रेडिंग अस्पताल पेशावर के साबिक DMS डॉक्टर खैर मोहम्मद बुखारी का कोरोना के बायस इंतकाल हो गया। कोरोना में मुब्तला एक नर्स भी चल बसी। सूबे में कोरोना से इंतकाल करने वाले डॉक्टर्स की तादाद 61 और नर्सेज की तादाद 6 हो गई। बलूचिस्तान के 25 अजला में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना का कोई टेस्ट नहीं हुआ। गुज़श्ता रोज सोराब में कोरोना का सिर्फ एक टेस्ट किया गया, जो गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान किया जाने वाला वाहिद टेस्ट है। एक हफ्ते के दौरान 3 अजला सोबतपुर, मुफख्खिल और गवादर में कोरोना के सिर्फ एक टेस्ट किए गए। सूबे में 5 रोज में 1 से 14 साल की उम्र के 104 बच्चे कोरोना वायरस से मुतासर। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में तदरीसी अमलात से 10 रोज के लिए मौत। पौने 2 करोड़ का खाना मरीजों ने खाया या इंतजामिया फंड खा गई। तहकीकाती कमेटी कराची की गवर्नमेंट अस्पताल कोरंगी में करप्शन के शवाहिद सामने ले आई। खाने के फंड में 1.5 करोड़ रुपए से जायद की खुद बुर्द का इंकशाफ। तहकीकात के मुताबिक 9 माह में 2300 अफराद दाखिल हुए। रिकॉर्ड में 4500 बताया गया। 2300 मरीजों का बिल 26 लाख रुपए बनता है। कागजात ने 1 करोड़ 75 लाख का खर्चा दिखाया। सिंध हुकूमत की जानिब से अस्पताल का सालाना बजट 66 करोड़ रुपए से जायद है। सिंध में मैट्रिक और इंटर के इम्तहानात में ताखीर का खदशा। तालीमी बोर्ड के चेयरमैन का फंड न होने का शिकवा। सिंध हुकूमत को खत में कहा कि सूबाई हुकूमत बोर्ड की 3 अरब से ज्यादा की ग्रांट अदा नहीं कर रही। बोर्ड के पास मुलाजिम की तनख्वाह अदा करने की रकम भी नहीं। अदायगियां न होने के सबब असातिज़ा भी बोर्ड के साथ काम करने को तैयार नहीं। फौरी ग्रांट न मिली तो इम्तहानात का इनेकाद मुश्किल होगा। रमजान बाजारों में चीनी के लिए शहरियों की लंबी कतारें। लाहौर हाईकोर्ट का नोटिस और इजहार बरहमी। अदालत ने सवाल किया, रमजान बाजारों में चीनी के खरीदारों की लंबी कतारें क्यों हैं? सरकारी वकील ने बताया, दुकानों पर चीनी 85 रुपए किलो और रमजान बाजारों में 65 रुपए किलो में मिल रही है। अदालत ने रिमार्क्स दिए, आपने 15 रुपए के पीछे लोगों को भिखारी बना दिया। हल्फनामा जमा करवाएं कि चीनी के लिए कतारें नहीं लगेंगी। कल तक कतारें खत्म करने का हुक्म। चीनी के खरीदारों से मुतालिक तफसीली रिपोर्ट तलब। शुगर माफिया ने सट्टेबाजों और मिल मालिकान से मिलकर चीनी का मसनूई बहरान पैदा किया। 110 अरब रुपए का आवाम से फ्रॉड किया गया। कराची की अदालत ने FIA की जानिब से चीनी स्कैंडल के एक केस में जमा करवाया गया अबूरी चालान में इंकशाफ। चालान के मुताबिक कराची और पंजाब के सट्टेबाजों ने मिलकर चीनी की कीमतों पर सट्टा खेला।
ملزمان نے چینی کی مصنوعی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا گیپ پیدا کیا. شوگر مافیا ملز مالکان کو چینی کی قیمت ادا کرنے کے باوجود مال شوگر مل کے گودام سے باہر نہیں لاتی تھی. شوگر مافیا میں ایجنٹس اور سٹے بازوں کے ساتھ شوگر ملز مالکان بھی ملوث ہیں. شوکت ترین صاحب اچھے آدمی ہیں, اس میں کوئی وہ نہیں ہے دو رائے, لیکن مسئلہ جو اصل ہے وہ پرائم منسٹر کا ہے. جب تک کہ آپ پرائم منسٹر کو تبدیل نہیں کریں گے, جب تک اس کو بے روزگار نہیں کریں گے, باقی پاکستانی روزگار پہ نہیں لگیں گے. آپ منسٹروں کو چینج کر دیں, لیکن یہ وہ پرائم منسٹر ہے جو ایک دن اپنی سمری کو سائن کرتا ہے کہ ہندوستان سے ٹریڈ کر لیں, دوسرے دن سائن نہیں کرتا اور دونوں چیزوں کو جسٹیفائی بھی کر لیتا ہے. اس آدمی کو کام ہی نہیں کرنے آتا. یہ پہلی نوکری ہے اس کے کرکٹ کیپٹن کے بعد. اس کو کیا کام آتا ہے, اس کو کیا معیشت کی سمجھ آتی ہے. رہنما نون لیگ مفتاح اسماعیل نے عمران خان پر طنز کے تیر چلا دیے. کہا جب تک یہ وزیر اعظم بے روزگار نہیں ہوگا عوام کو روزگار نہیں ملے گا. عمران خان کی کپتانی کے بعد یہ پہلی نوکری ہے. انہیں کام ہی کرنا نہیں آتا, نہ معیشت کی سمجھ ہے. مسئلہ وزیروں کا نہیں, وزیر اعظم کو تبدیل کرنا ہوگا. جیو نیوز کے پروگرام آپس کی بات میں گفتگو کرتے ہوئے مفتاح اسماعیل نے کہا کہ شوکت طری نے چند روز پہلے ملک کی معیشت سے متعلق جو کہا وہ درست ہے. اس کے جواب میں جو کچھ اسد عمر کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے. بطور وزیر خزانہ اسد عمر کی پرفارمنس بہت بری تھی, ملک کو دیوالیہ پن اور تباہی کی طرف لے کر گئے. اسد عمر وہ کھلاڑی ہیں جو 4 بار صفر پر آؤٹ ہو کر بھی ایک چانس اور مانگے. کیا جسٹس فائز عیسیٰ اپنی اہلیہ کے بینک اکاؤنٹ سے مکمل لاتعلق ہیں؟ کیا بیرون ملک جائیداد کی خریداری باہر بھیجی گئی رقم سے جسٹس فائز عیسیٰ کا کوئی قانونی تعلق نہیں؟ سپریم کورٹ کے سوالات پر جسٹس فائز عیسیٰ کل جواب دیں گے. جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارک دیے, اگر آپ کو اس معاملے سے خود کو نکالنا ہے تو قانونی نقطے پر دلائل دیں. جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا کہ کون سا مفاد تھا جو ان کے کیس میں ایک نہیں 3 شو موٹو نوٹس دیے گئے. سرین عیسیٰ کا موقف تھا کہ سپریم کورٹ کا انہیں ایف پی آر بھیجنے کا حکم درست نہیں تھا. انہوں نے ٹیکس پیسے ٹرانسفر کی تمام تفصیلات عدالت میں جمع کروائیں. عمران خان نے آف شور کمپنی تسلیم کی تھی, ان کے اور عمران خان کے لیے معیار الگ الگ کیوں ہے؟ حیدرآباد اور کراچی میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کی شرح 3 سے بڑھ کر 7.8% ہو گئی. موجودہ صورتحال میں ضمنی انتخاب کا التوا انسانی جانوں کو بچا سکتا ہے. سندھ حکومت کی NA 249 کراچی میں 29 اپریل کو ہونے والا ضمنی انتخاب ملتوی کرنے کی درخواست. چیف الیکشن کمشنر کو خط لکھ دیا. مسلم لیگ نون کے مفتاح اسماعیل کا بھی الیکشن کمیشن کو خط. ضمنی انتخاب ملتوی کرنے کی سندھ حکومت کی درخواست مسترد کرنے کا مطالبہ. کہا پیپلز پارٹی کو انتخاب میں اپنی ہار نظر آ رہی ہے. پیپلز پارٹی تاخیر حربے استعمال کر رہی ہے. کیا کورونا سے بچاؤ کے لیے 1 سے زیادہ ویکسین کا استعمال فائدہ مند ہو سکتا ہے؟ پاکستان میں طبی ماہرین نے 1 سے زیادہ ویکسین کے استعمال کو فائدہ مند قرار دے دیا. کہا کسی کو 1 سے زیادہ مختلف کمپنیز کی ویکسین لگوانے کی سہولت موجود ہو تو اس کا فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. بعض طبی ماہرین کا محتاط رہنے کا مشورہ تھا. مختلف ممالک میں 1 سے زیادہ ویکسین لگوانے کے ٹرائلز کا حتمی نتیجہ نہیں آیا, اسی لیے فی الحال اس سے بچنا بہتر ہے. اسلام آباد میں سنگل ڈوز ویکسین کینسائنو بایو لگانے کے لیے عمر کی حد 70 سال سے کم کر کے 60 سال کر دی گئی. کینسائنو بایو ویکسین 60 سال کے افراد کو لگانا شروع کر دی گئی. ملک کے مختلف شہروں میں کورونا سے بچاؤ کی ویکسینیشن جاری. خیبر پختونخوا میں 703 ہیلتھ کیئر ورکرز اور بلوچستان میں 10,985 ہیلتھ ورکرز کو کورونا ویکسین کی دوسری خوراک دی جا چکی. ویکسین لگوانے والوں کا پیغام ہے کہ ملک میں معمول کی زندگی کی بحالی چاہتے ہیں تو ویکسین کو ہاں, کورونا کو نہ. فیز 8 کراچی میں کھلے عام اسلحے کی نمائش اور فائرنگ کرنے والا ملزم اب تک قانون کی گرفت میں نہیں آ سکا. ویڈیو وائرل ہونے کے باوجود پولیس پکڑ نہیں سکی. پولیس ذرائع کے مطابق فائرنگ کرنے والے کی شناخت رافع نیازی کے نام سے ہوئی ہے. ویڈیو میں ملزم کو سرکاری نمبر پلیٹ کی گاڑی میں دیکھا جا سکتا ہے. کراچی میں تیز ہوائیں. محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی سسٹم ختم ہونے پر کراچی ہائی پریشر ایریا بن گیا. شہر میں آئندہ 2 روز کے دوران ہواؤں کا رخ تبدیل رہے گا. شمال مغرب سے گرم ہوائیں چلیں گی. موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان.
وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ طالبان غیر ملکی افواج کے انخلاء کے اپنے مقصد میں بڑی حد تک کامیاب ہو چکے. طالبان اپنے فیصلے خود کرتے ہیں لیکن پاکستان انہیں آمادہ کرنے کی ہر ممکن کوشش کرے گا. غیر ملکی خبر ایجنسی کو انٹرویو. وزیر خارجہ 3 روزہ سرکاری دورے پر ایران کے دارالحکومت تہران پہنچ گئے. ایرانی قیادت ملاقاتوں میں 2 طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کریں گے. متحدہ عرب امارات نے پاکستان کو $2 ارب قرض کی واپسی کی مدت میں توسیع کر دی. قرض کی واپسی کی ڈیڈ لائن 19 اپریل تھی. ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں UAE کی طرف سے $2 ارب کی واپسی کی مدت میں توسیع دونوں ممالک میں تعاون پر مبنی تعلقات کی عکاس ہے. مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی جاری. ضلع شوپیاں میں محاصرے کی آگ میں مزید 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا. بھارتی فوج پیلٹ گنز سے فائرنگ کرتی ہے. کئی مظاہرین بھی زخمی ہوئے. بھارت میں کورونا کے بڑھتے وار. پاکستان نے بھارت پر سفری پابندی عائد کر دی. CAA کا SOP جاری. بھارت کو کیٹیگری C میں شامل کر لیا گیا. بھارت میں مسلسل چھٹے روز 2 لاکھ سے زیادہ کورونا وائرس کیسز رپورٹ. ریاست اتر پردیش میں 15 مئی تک ہر اتوار کو لاک ڈاؤن کا اعلان. مہاراشٹر میں بھی سخت لاک ڈاؤن کا فیصلہ. کانگریس لیڈر راہل گاندھی کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا. کورونا کی خراب صورتحال پر امریکہ کا اپنے شہریوں کو بھارت کا سفر نہ کرنے کا مشورہ. ہانگ کانگ نے بھارت سے آنے والی پروازوں پر 2 ہفتوں کے لیے پابندی لگا دی. نیدرلینڈز میں 3 ماہ سے عائد رات کا لاک ڈاؤن اگلے ہفتے ختم ہونے کی توقع. امریکہ میں 16 سال اور اس سے زیادہ عمر کے افراد کو کورونا ویکسین لگوانے کی اجازت مل گئی. سعودی عرب میں برف باری سے حسین نظارہ. حائل شہر اور اسے ریجن سمیت متعدد علاقوں میں شہریوں نے برف باری اور بارش کا لطف اٹھایا. فلپائن کے مشرقی ساحلی علاقے میں طوفانی ہوائیں. بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال. ساحلی قصبے زیر آب. مختلف حادثات میں 1 شخص ہلاک اور 1 لاپتہ ہو گیا. ہرارے میں زمبابوے اور پاکستان کی ٹیمز کے درمیان پہلا T20 میچ کل کھیلا جائے گا. پاکستان ٹیم مینجمنٹ کا سیریز میں بینچ اسٹرینتھ آزمانے کا پلان. سینئر کھلاڑی کو آرام دینے اور روٹیشن پالیسی اپنائی جائے گی. وسیم جونیئر کے T20 ڈیبیو محمد حسین اور شرجیل خان کو پلئنگ 11 میں جگہ ملنے کا امکان. سیریز کے میچز جیو سپر سے براہ راست نشر کیے جائیں گے. انگلش پریمیئر لیگ میں صلاح کی ٹیم دفاعی چیمپئن لیورپول کو جیت نہ مل سکی. لیڈز یونائیٹڈ سے میچ 1-1 گول سے برابر ہو گیا. لیگ میں لیورپول کا 6واں نمبر. مانچسٹر سٹی 74 پوائنٹس کے ساتھ ٹاپ پوزیشن پر ہے. فاسٹ اینڈ فیوریس 9 کا شائقین کو بے صبری سے انتظار. ریسلر جان سینا کہتے ہیں وہ فاسٹ اینڈ فیوریس کی تاریخ کے سب سے بہترین ولن ثابت ہوں گے. فلم 19 مئی کو ریلیز ہوگی.